چھیڑا ہے موضوع تیرے لیے اللہ میرا آج وضو تیرے لیے نارا سارے تو رل کے نہیں لاندے پیا لاؤن اس سے تک نہیں تھوڑی پاؤں نارا تکبیر کلا ہی جانا بابا محسوس ہو گیا سوگا لے ضروری نہیں کہ بندہ جس ماحول چ ہوئے ہوں میں کدی نہیں کیا میں کدی نہیں کیا بھائی اے شیر میں سنیا کی نظر کرنا ہے تو آپ اہل تشیح کی نظر کرنا ہے یا دیوبند تے بابی کی نظر کرنا ہے ہوں میں مجمع سے اتنی گل کرنا کہ یہ شیر میں حلالی نظر کرنا ہے وہ پھر آپ ٹھیک ہو جاتا کہ میں کون ہوں حالانکہ سنی بھی حلالی سارے حلالی ہوتے ہیں پر حسین کو منع حلالی ہوتا ہے حسین کو منع تو جڑے جڑے بندے اس عقیدے تے بیٹھے نے کہ حسین سب دا ہے کسی ایک دا نہیں منہ موڑ کے بھی کھاؤ سر لگ جائے گا سمی صاحب نے مینوں کیا بھی تسی پہلے پڑھ لو میں میزبان ہوں تو ان کا مطلب یہ نہیں کہ میں میزبان ہوں پریشان ہی کر دیا تو میں پہلے شروع کیا تو میں جلدی نہ کلوز کرنا ہے تاکہ سارے دوستوں اچھا موقع ملے پڑھن کا نبی دا زمانہ ہوندا بخت سوزانا ہوندا حسن و حسین دا سمرنا ہوندا نبی دا زمانہ گری گری خواہش ہے کاش میں 14 صدیاں پہلے ہوتا تو میں بھی پاک کے سامنے ہوتا نبی دا زمانہ ہوندا وقت سہانا ہوندا حسن و حسین دا سامنے نا ہوندا نبی دا زمانہ ہوندا وقت سہانا ہوندا حسن و حسین دا سامنے نا ہوندا ماسٹر بہادر مجید صاحب بڑے بڑے اچھے دوست میرے سامنے کھڑے ہیں ڈاکٹر منیر صاحب آئے ہیں انہوں نے سلامت رکھے میں ایک شعر شروع کیتا ہے نبی دا زمانہ ہوندا وقت سوانا ہوندا اے جا کیمرہ نا اے والا اے میرے ادھے چ پیا ادھے عاشق ادھر نے تے ادھے عاشق ادھر نے نبی دا زمانہ ہوندا ایک شعر تہاڈا تے ایک شعر انہاں دا ذرا تسی انتظار کرنا واری انہاں دی پہلے اے داد کیویں دینے ویکھنے ہیں مدنی دید ہو اکھیاں دید ہو
سجد نبی چے اتے آنا جانا ہوتا نبی دا زمانہ ہوتا بخت سوہانا ہوتا حسن و حسین دا سامنے نانا ہوتا ਤੇ ਮਹਿਫਲ ਦਾ ਕੱਦ ਜ਼ਰਾ ਉਹ ਜ਼ੌਕ ਦਾ ਹੋਰ ਉੱਚਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਸੋਚੀ ਨਹੀਂ ਪੈਣਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਬਸ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਬਸ ਸੋਚਣਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸੋਚੇ ਉਹ ਫਿਰ ਮੰਨ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਉਹ ਫਿਰ ਤਨਕੀਦ ਕਰੇਗਾ ਜੀ ਇੰਜ ਦੇ ਇੰਜ ਆ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਨੂਰ ਹੈ ਤੇ ਬਸ਼ਰ ਹੈ ਤੇ ਉਸ ਸੁਣਦੇ ਨੇ ਇੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੇ ਉਹ ਨੂੰ ਵੀ ਨੂੰ ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸੁਣਦੇ ਨੇ ਤੇ ਨੂਰ ਵੀ ਹਨ ਉਹ ਮੰਨਦੇ ਨੇ تنقید نہیں کر رہے حضور ہے نہیں پیار واسطے تو جنہوں محبوبہ میں جو عیب نظر آ رہے محبت نہیں کر سکتے جو سوچتا رہا وہ ابو جہل رہا جو حق میں بولتا رہا وہ ابو بکر ہے باری تو اڑی ہے جنہوں نے کہ سبحان اللہ مبارک ہو گئے میں میری زبان میں ہوندا بخت سبحان ہوندا حسن و حسین دا سامنے نانا ہوندا نبی دا مشترکہ شعر ہے سوال تو ایک نہیں دا دلنا دوواں دا کرا دا مشترکہ شعر ہے تو ایک شعر سن نہیں سکدی چودہ صدی پہلے کرنے ہوں جوڑی حسن و حسین دا سامنے نانا ہوندا سارا دی جوڑی جوڑی دے جوڑے بچاں دا میرے پتے دا گھرانا ہوندا حق دا زمانہ مار جوڑے سمجھ آئی ادھر جوڑی کی قدر اپنی ہاتھ کی جوڑی چکے سوال ہے عمر نال دل دا یارانا ہوندا
نبی دا زمانہ سجدے او سارے چکلے
يا بخشي امت ساري تو سجد و سر چک لے اللہ فرمائے گا اوتھے ہر کوئی حضور میں لب رہا ہے چاہے نبی ہے تے چاہے کوئی عام ہے جڑا ہے جو بھی جاندا حضرت موسی کہندے نے تو اون دے چلے جاؤ عیسیٰ بھی کہندے نے چلے جاؤ حضرات ہر کوئی مصطفیٰ ول بھیج رہے ہیں